बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आजकल बाज़ लोग, बहुत सारे लोग ज़रा सेंसिटिव नज़र आते हैं, थोड़े हसास नज़र आते हैं, थोड़े टची नज़र आते हैं, थोड़े नाजुक नज़र आते हैं। ये एक हद तक अच्छी बात है, एक हद तक पॉजिटिव बात है। एक बारीक सी लाइन है जहाँ पे ये पॉजिटिव नहीं रहती, जहाँ से आगे ये जाके नेगेटिव हो जाती है। और नेगेटिव इस वजह से हो जाती है कि एक इंसान जो है उसकी गोया के लर्निंग बहुत मुतासर होती है। एक इंसान की सीखने की सलाहियत जो है वो बहुत मुतासर होती है। और एक इंसान जो है वो कह लें कि अपने आप को ही संभालने के अंदर और उन शौक़्स को जिन चीज़ों को वो एक शौक़ के तौर पे लेता है, उन चीज़ों का जो आफ्टर इफ़ेक्ट्स ऑफ शौक़ है, आफ्टर यानी जिन चीज़ों को वो सदमे के तौर पे लेता है, चूँकि वो सेंसिटिव कहलवाता है, चूँकि वो सेंसिटिव अपने आप को समझता है, तो जिन चीज़ों को वो सदमे के तौर पे लेता है तो उन चीज़ों के से पहुंचने वाला सदमा जो है उसी को मैनेज करने के अंदर लगा रहता है। और एक दूसरा इंसान है जिसने अपनी सेंसिटिविटी को मैनेज किया, अपने टचीनेस को मैनेज किया, अपनी हसासियत को कंट्रोल में रखा। मैं ये बात बिल्कुल भी नहीं कह रहा कि एक इंसान को मोटी चमड़ी वाला इंसान होना चाहिए, एक इंसान को ढीठ इंसान होना चाहिए, एक इंसान को थिक स्किन्ड इंसान होना चाहिए। मैं कतई नहीं कह रहा कि एक इंसान को शेमलेस इंसान होना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं कह रहा। लेकिन एक इंसान का छुई मुई होना जो है कतन बुरी बात है। और बुरी बात इस वजह से है कि लोग आपके बारे में ज़्यादा सेंसिटिव नहीं होते, माँ सिवाय अपने आपके प्यारों के, माँ सिवाय उन लोगों के कि जो आपसे प्यार करते हैं। लेकिन जो आपसे प्यार करते भी हैं वो भी बाज़ औक़ात आपकी फीलिंग्स को समझ नहीं पाते, उनसे भी सदमे पहुंचते हैं, उनसे भी दुख पहुंचते हैं। अगर इनसे दुख पहुंच सकते हैं कि जो आपसे प्यार करते हैं, जिनको आप प्यार करते हैं, अगर सदमे इनसे पहुंच सकते हैं तो थोड़ा अंदाज़ा कीजिए कि दीगर जो आम लोग हैं उनसे फिर उनका जो वे ऑफ हैंडलिंग यू है, उनका जो आपको जिस अंदाज़ के अंदर वो ट्रीट करते हैं, आप उसको कैसे मैनेज कर पाएंगे। और अगर सदमे अपने प्यारों से भी, उन लोगों से भी कि जो आपसे प्यार करते हैं, जो आपकी केयर करते हैं, और सच पूछें जो एक टची इंसान होता है, सच पूछें कि जो एक हसास इंसान होता है, वो इनकी भी कई बातों का बहुत कह लें कि उसे तकलीफ़ पहुंचती है, उसे ज़हनी अज़ियत पहुंचती है। तो बात यह है कि हमें टची इंसान नहीं बनना, हमें सेंसिटिव इंसान नहीं बनना। ये सेंसिटिव इंसानों के लिए ये दुनिया नहीं है। और बिलखसूस अगर आपका ताल्लुक़ जो है वो आम लोगों से है, बिलखसूस अगर आप एक आम शहरी हैं, तो आप इस बात को जान लें, आप इस बात को समझ लें कि आपके लिए रोज़ाना जो है, आपके लिए हर एक दिन जो है वो एक अज़ियत से कम नहीं होने वाला। मैं ये समझता हूँ कि आप अपने आप को, हर एक अपने आप को, और मैं भी अपने आप को उन इंसानों के अंदर समझता रहा और उन इंसानों के अंदर शामिल रहा। ये तो उम्र के इस हिस्से के अंदर आके मुझे ये बात समझ आई कि इतना टची होना जो है, इतना सेंसिटिव होना जो है, वो एक इंसान को नाकारा कर देता है, एक इंसान को बेकार कर देता है। हाँ, हमने इस हद तक सेंसिटिव हमें ज़रूर होना है कि हम हर एक बात जो है, ख़ासकर वो बातें कि जिन बातों से हमें ज़रा तकलीफ़ पहुंची हो, हमारे जज्बात को ठेस पहुंची हो, जिन चीज़ों ने हमारे जहन के अंदर इर्ताश पैदा किया हो। और इर्ताश भी उसी वक्त पैदा होता है कि जब एक इंसान कदरे सेंसिटिव होता है। अब आप ये देखें, अगर आप कंकर
پانی کے اندر آپ کنکر پھینکتے ہیں تو اس لہروں کو جنریٹ کرتا ہے اور وہ اس پانی کے اندر جو ہے ایک موومنٹ جو ہے اور ایک ارتعاش پیدا کرتا ہے، اگرچہ وہ شارٹ لیوڈ ہوتا ہے، لیکن اس کے برعکس آپ نے ایک چھوٹا سا کنکر پھینکا، اب آپ اس کے برعکس آپ ایک اینٹ اٹھائیں اور زمین پہ دے ماریں، لیکن زمین کے اندر ایک اینٹ کے پھینکنے سے قطعاً کوئی ارتعاش نہیں آنے والا۔ تو بات یہ ہے، ایک انسان کے جو سینسیٹیو انسان ہے، ایک انسان کے جو حساس انسان ہے، اس انسان کی مثال جو ہے وہ ایک پانی کی مانند ہے، وہ ایک کھڑے ہوئے پانی کی مانند ہے، اور ایک موٹی چمڑی والا انسان جو ہے، ایک تھک سکنڈ انسان جو ہے، اس کی حیثیت جو ہے، اس کی مثال جو ہے وہ ایک چٹان کی مانند، ایک پہاڑ کی مانند اور ایک زمین کی مانند ہے کہ جہاں پہ اگر اینٹ بھی پھینک دی جائے اور بہت بڑی چٹان بھی پھینک دی جائے تو وہاں پہ کوئی اثر نہیں ہوتا۔ میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں ایک حد تک جو سینسیٹیوٹی ہے وہ ہمارے اندر ہونا مفید بات ہے، پازیٹیو بات ہے، کنسٹرکٹیو بات ہے، ہمیں بینیفٹ دینے والی ہے، لیکن یہی سینسیٹیوٹی جو ہے جب وہ ایک حد سے کراس کرتی ہے تو پھر وہ ہمارے لیے کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو جاتی ہے، پھر ہمارے لیے وہ پروڈکٹیو نہیں رہتی، ہمارے لیے مفید نہیں رہتی۔ اتنی سی بات، بہت سارے لوگ جو ہیں آپ یہ دیکھیں کہ ان کے ساتھ طرح طرح کے معاملات ہوتے ہیں، بڑے مشکل، آپ کہہ لیں کہ بڑے سخت قسم کے حالات کا بھی ان کو سامنا رہتا ہے، بڑی ان کو تکالیف بھی پہنچتی ہیں، بڑی اذیتیں بھی پہنچتی ہیں، لوگوں کی طرف سے ریجیکشنز بھی ملتی ہیں اور کیا کیا نہیں ملتا، لیکن وہ لوگ ان تمام تر باتوں میں سے کسی کا اثر نہیں لیتے، وہ کسی بات سے افیکٹ ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے، اور اس کے برعکس یہ وہ لوگ ہیں کہ جو در حقیقت ایک ڈھیٹ ذہن کے مالک لوگ ہیں، جو موٹی چمڑی والے اور شیم لیس اور تھک سکنڈ لوگ ہیں۔ یہ انسان ہمیں قطعاً نہیں بننا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک معقول حد تک سینسیٹیوٹی ہمارے اندر ہونی چاہیے۔ ہمیں کوئی بھی اگر ہمیں تکلیف پہنچی ہے، ہمیں اذیت پہنچی ہے، ہم اگر اور کچھ نہیں کر سکتے، ہم اس سے سبق ضرور سیکھیں۔ اتنی سینسیٹیوٹی اور اتنی حساسیت ہمارے اندر ہونی چاہیے کہ ہم وہاں سے سبق سیکھیں اور اپنے ایک ایسا لایا عمل متعین کریں، ایک ایسی ریفارم اپنے اندر لے کر آئیں، ایک ایسی اصلاح اپنی اندر لے کر آئیں تاکہ ہم آئندہ کے لیے اس طرح کے کم سے کم اس طرح کے صدمے سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن جو ہے وہ ایک سوراخ سے 2 بار نہیں ڈسا جا سکتا۔ اس کا مطلب بھی شاید کچھ اسی طرح کی بات میں عرض کر رہا ہوں کہ جو بات یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حکمت اور دانائی کا مجموعہ تھے۔ اب بات ہمارے اندر ایک حد تک سینسیٹیوٹی جو ہے وہ بہت پازیٹیو ہے، لیکن جب بہت ہی زیادہ بڑھ جاتی ہے تو ایک انسان جو ہے اس سبق سیکھنے کی بجائے کولیپس ہو جاتا ہے، ڈھیر ہو جاتا ہے۔ ہمیں کولیپس نہیں ہونا، ہمیں ڈھیر نہیں ہونا، اور ہمیں اس کے برعکس ہمیں ایک موٹی چمڑی والا اور ایک تھک سکنڈ انسان بھی نہیں بننا، اور ان دونوں کے بیچوں بیچ ہمارے اندر اتنا سینسیبلٹی اور اتنی سینسیٹیوٹی ہونی چاہیے کہ ہم معاملات کے اندر، ہم تکلیف جہاں پہ ہمیں پہنچے، اذیت جہاں پہ ہمیں پہنچے، نقصان ہمیں جہاں سے پہنچے، ہم وہاں سے سبق سیکھ سکیں۔ اور یہ سبق سیکھنا جو ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم آئندہ کے لیے پریونشن کر رہے ہیں، ہم آئندہ اس طرح کے واقعات کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگرچہ اس بات کو انشور نہیں کیا جا سکتا، لیکن ایک انسان کی کوشش جو ہے وہ بہرحال اس کو کرنی چاہیے۔ اللہ رب العزت میرا اور آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ خالق و مالک مجھے اور آپ کو ان موٹی چمڑی والے انسانوں جیسا نہ بننے سے بچائے، اور ایک ایسا اتنا سینسیٹیو انسان بننے سے بھی بچائے کہ جو بات بات پہ ڈھیر ہو جاتے ہیں اور وہ سبق سیکھنے کی بجائے کولیپس ہو جاتے ہیں، اور اپنا جو ہے زندگی کا سفر جو ہے وہ ایک بہتر انداز کے اندر جاری نہیں رکھ پاتے۔